سیدنا عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دنیا سے وصال کی تاریخ 17 ہے. ہمارے پیروں شاہ غلام محمد شاہ رحمت اللہ علیہ کی وصال کی تاریخ 17 ہے. جبکہ بدر جو اسلام کی پہلی جنگ ہوئی وہ بھی تاریخ 17 ہے. اب ہم 17 کی جگہ 11 کیوں مناتے ہیں؟ 17 کی جگہ 11 کیوں مناتے ہیں؟ ایک تو پہلی بات میں آپ کو بتاؤں، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث سے کوئی انسان دنیا سے چلا گیا، نیک اولاد پیچھے چھوڑ کے گیا، نیک اولاد پیچھے چھوڑ کے گیا، اس کے ایصال ثواب کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو ثواب عطا کرتا ہے. کوئی فوج بنا کر کے یا کنواں بنا کر کے چلا گیا اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے وہ تو چلا گیا، لیکن کنواں بنانے والے کو ثواب ملتا رہے گا. کوئی نے درخت اگایا، کوئی نے درخت اگایا ایسی نیت سے کہ خدا کی مخلوق درخت کے نیچے سائے میں بیٹھے گی، ایسی نیت سے اگر اس نے درخت اگایا وہ تو دنیا سے چلا گیا، لیکن جب تک وہ درخت رہے گا وہاں تک اللہ تعالیٰ اس کو ثواب ہی ثواب عطا فرمائے گا. اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، قوس پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 11ویں منائی، 11ویں منائی. کیوں منائی؟ ٹائم کم ہے، کیوں منائی؟ آپ اللہ کی عبادت میں لگے رہتے تھے، علماء کرام فرماتے ہیں آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگے رہتے تھے، آپ کے چاہنے والے، آپ کے مرید آپ سے ملاقات کے لیے آتے تھے، آپ کا یہ حال تھا، آپ عبادت میں لگ جاتے، کبھی 3-3 مہینے لگ جاتے، کبھی 4-4 مہینے لگ جاتے تھے، آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں رہتے تھے. ملنے والے جو محبتی مرید آتے تھے وہ کہتے تھے حضور کہاں ہے؟ بولے ان کا کوئی نکی نہیں کہہ سکتے، ان کا ٹائم کوئی نکی نہیں کہہ سکتے، کب آئے گی وہ ہمیں معلوم نہیں ہے. تو لوگ انتظار کرتے کرتے پھر چلے جاتے تھے، لیکن پڑوسی کیسے تھے معلوم ہے؟ پڑوسی کیا کرتے معلوم ہے؟ آپ کہاں سے آئے؟ ذرا آپ کا نام پتا ٹھکانا بتاؤ، آپ کہاں سے آئے؟ جو آتا تھا اس کا نام پتا ٹھکانا لکھ لیتے تھے. اور پھر عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغداد آتے تھے، واپس آتے تھے عبادت سے، پھر لوگ مرید جو ہے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تھے اور کہتے تھے حضور آپ سے ملنے والے آئے تھے. کوئی عراق سے آیا تھا، کوئی شام سے آیا تھا، کوئی یمن سے آیا تھا، کوئی بغداد سے بھی آیا تھا، آپ سے ملنے والے آئے تھے. بہت دنوں تک آپ کا انتظار کیا مگر آپ نہ آئے، وہ چلے گئے. تو بلالی بن دستگیر رضی اللہ تعالیٰ نے مشورہ دیا بغداد میں، جو علماء کرام تھے ان کو بلائے اور مشورہ لیا. آپ نے کہا بھئی سب لوگ ملنے والے آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، کسی سے میں مل نہیں پاتا، کیا کیا جائے؟ اتنے بڑے عقل والے اللہ کے ولی، اللہ کا ولی اس کو کہتے ہیں، اس کی عقل کے بارے میں کہاں گیا؟ جہاں ہماری عقل ختم ہوتی ہے وہاں سے ان کی شروع ہوتی ہے، وہاں سے ان کی شروع ہوتی ہے. پھر بھی سب عالموں کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد آپ نے مشورہ رکھا، بات رکھی، ملنے والے آتے ہیں لیکن ان سے مل نہیں سکتے، میں تم لوگوں سے مشورہ چاہتا ہوں کہ مہینے میں ایک دن ایسا رکھوں تاکہ لوگ مجھے مل سکے، تاکہ لوگ مجھے مل سکے. عالم تھے وہ، عالم تھے. بولے حضور مشورہ برابر ہے لیکن آپ جو کرے وہ صحیح ہے، مشورہ برابر ہے، مشورہ کرنا سنت ہے لیکن آپ جو کرے وہ صحیح ہے. تو آپ نے کہا کہ میں چاہتا ہوں مہینے کے 11ویں چاند کے دن سب کو جمع کیا جائے، سب کو جمع کیا جائے اور فاتحہ میرے نبی کی دلائی جائے، فاتحہ
میرے نبی کی دلائی جائے. آپ نے یہ طے کیا, سب لوگ جو ہے آپ کو ملنے کے لیے آتے تھے, اور مہینے میں گیارہواں چاند ہوتا ہے, اس چاند کے وہ سب مرید جو ہے آپ کی ملاقات کے لیے آتے تھے, آپ سے بیعت حاصل کرتے تھے. تو یہ آپ کا دستور بن گیا. کون سے پیر؟ سترہ والے نہیں, گیارہویں والے پیر. کون سے؟ گیارہویں والے پیر. ارے گیارہویں کی بات کیا کرو. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا حضور خادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خواب میں آئے اور کہنے لگے, اے بیٹے عبد القادر, تو میری یاد مناتا ہے تو میری امت تیری گیارہویں منائے گی. تو میری یاد مناتا ہے تو میری امت تیری گیارہویں منائے گی. تو اس بات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھانا کھلاتے کھلاتے آپ نے دنیا سے وصال فرمایا. آج جو بھی گیارہویں کرے گا, رمضان مہینے میں کرے گا تو بھی کہے گا گیارہویں, محرم میں کرے گا تو بھی کہے گا گیارہویں, عید میلاد میں کرے گا تو بھی کہتا ہے گیارہویں. ارے آپ دیکھو تو صحیح کیسی نسبت ہو گئی ہے. آج جو بھی گیارہویں کرے گا اس کا ثواب سیدنا عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ